बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 7 सितंबर है और बुकला तहरीक का आगाज़ हो चुका है। 9 सितंबर को पूरे पाकिस्तान में तमाम अदालतें जो हैं वो बंद होंगी और शटर डाउन हड़ताल का ऐलान कर दिया गया बुकला बार्स की तरफ से। और आज तमाम बार्स में जो है स्पीचेस की गई हैं, वो स्पीचेस भी आपके सामने रखेंगे और जो बुकला बार के सदूर हैं कुछ, वो किस तरह की जो है बातें कर रहे हैं वो आपके सामने रखेंगे। और इस टाइम जो मुल्क की सूरत हाल क्या है, IMF 15 अरब रुपए के लिए मान गया है। उसने कहा कि जी आप 15 अरब रुपए तक जो है वो बिजली के बिलों में रिलीफ दे सकते हैं अपनी आवाम के लिए। पिछले 16 माह में PDM की हुकूमत थी और PDM की हुकूमत ने पिछले पूरे 16 माह जो है एक ही राग अलापा कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो चुका है, हम पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचा रहे हैं। लेकिन इनकी कारकर्दगी क्या थी? सिर्फ एक जो वजारत है उसने कितने अरबों रुपए जो हैं उजाड़े हैं वो आपके सामने रखेंगे। और ये कहा जाता रहा कि जी मुल्क डिफ़ॉल्ट हो गया है। हमारे जो आर्मी चीफ हैं उनकी मुलाकातें आजकल चल रही हैं। उन्होंने जो एक एक्शन फोर्स बनाई है और जो एक टास्क उन्होंने कहा था कि जी हम मुल्क को बेहतरी की तरफ लेके जाएंगे, उसके ऊपर काम भी तेज़ी से चल रहा है। डॉलर जो है उसके खिलाफ जो स्मगलिंग थी उसको रोक दिया गया है। तकरीबन काफ़ी ज़्यादा जो है उसके खिलाफ कार्रवाई की गई है और डॉलर का जो रेट है वो काफ़ी नीचे आ चुका है। और डॉलर में जो एक्सचेंज रेट में फ़र्क था वो 1% तक आ गया है। 304 और 307 के ऊपर जो है डॉलर इस टाइम ट्रेड हो रहा है। एक्सचेंज रेट ओपन मार्केट में भी यही सिचुएशन चल रही है। इसके साथ साथ फिर आपके सामने कुछ और अहम अपडेट्स हैं जो आज के हवाले से रखेंगे। और पाकिस्तान में अब होने क्या जा रहा है, इलेक्शंस होने जा रहे हैं। सदर साहब जो है अपनी सीट के ऊपर बैठे हैं और वो कह रहे हैं कि जी इलेक्शन 90 दिन के अंदर होंगे। सुप्रीम कोर्ट भी यही चाहती है कि जी इलेक्शन 90 दिन के अंदर हों। लेकिन उमर अता बंदयाल साहब का पीछे एक हफ्ता रह गया और नए जो जस्टिस साहब हैं, काजी फाइज ईसा साहब आ रहे हैं, उनके ऊपर जो है बहुत सारे लोगों को बहुत सारी उम्मीदें हैं। ये जो एक पुराना टोला बैठा गया था, उन्होंने काफ़ी सारी उम्मीदें लगाई हुई हैं, लेकिन आखिरकार वो पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं और वो आइन और कानून से बाहर जाकर फैसले नहीं कर सकेंगे। इसके साथ साथ आज एक बड़ा अहम फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से लिया गया है और ये एक बड़ा अच्छा फैसला आज दिया गया। अगर इसी तरह की जो है रवायात डाली जाएँ तो हमारा आइन और कानून का निज़ाम बहुत बेहतर हो जाएगा। आज एक डिप्टी कमिश्नर साहब को जो है सज़ा सुना दी गई है, सिटिंग डिप्टी कमिश्नर साहब को। तो ये एक छोटी बात नहीं है पाकिस्तान में, जहाँ एक अफसरशाही का निज़ाम है, जहाँ सिर्फ गरीब ही जो है उसको ही जेलें काटनी पड़ती हैं। तो ये एक बड़ा अच्छा जो है आज रिवायत डाली गई है। वो किस केस में ये रिवायत डाली गई है वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी हम आपको हमारे जो दो साबिक आर्मी चीफ हैं और आसिम मुनीर साहब की जो स्टेटमेंट्स हैं वो आपके सामने रख देते हैं। जैसे हमने आपको सामने रखा था कि ये कहा जाता रहा है पिछले 75-76 साल से ये सब कुछ चल रहा है कि जी अब मुल्क को एशियन टाइगर बनाएंगे, अब हम जो है किसी को नहीं छोड़ेंगे, अब एहतसाब होगा, अब करप्शन ख़त्म होगी, अब मुल्क जो है वो सीधा हो जाएगा। ये पिछले 75-76 साल से सुनते आए हैं। तो जनरल राहील शरीफ ने जब वो आए थे तो उन्होंने कहा था पाकिस्तान विल सून इमर्ज एज अ इकनॉमिक पावर। जनरल राहील शरीफ साहब जो हैं आप सब लोग बड़े अच्छे से जानते हैं कि अब वो जो है अरब में बैठकर जो है अरब उनके सरबराह बने हुए हैं और बड़े मज़े की बड़ी ज़बरदस्त किस्म की तनख्वाहें जो हैं वो ले रहे हैं। जनरल बाजवा साहब ने कहा था कि पेप टॉक टू वर्ल्ड बिजनेस लीडर्स ऑन स्टेट ऑफ द इकोनॉमी। उन्होंने भी पाकिस्तान के तमाम बड़े बिजनेसमैनों से बात की थी और कहा था कि जी अब आप बेफिक्र हो जाएं, अब मैं आ गया हूँ, अब पाकिस्तान को हम आगे लेकर जाएंगे और ये सब ख़त्म हो जाएगा। और फिर बाजवा साहब का जो दौर था, मैंने जो दौर देखे हैं उनमें सबसे तारीख दौर अगर कहा जाए तो बाजवा साहब ने तबाही फेर के रख दी है। जिस तरह के उन्होंने कुछ जो है वो स्टेप्स लिए हैं और जो जो कुछ किया है और जो ये सारी रजीम चेंज हुई है और जो कुछ हुआ है, तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कभी हुआ होगा, इतनी बड़ी तबाही पाकिस्तान की तारीख में कभी आई होगी। फिर अब हमारे जो है आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, अभी तक तो जो है इनका दौर आपके सामने चल रहा है। इन्होंने कहा कि जो टफ टाइम इज़ ओवर, पाकिस्तान इज़ हेडिंग टुवर्ड्स बिकमिंग द वर्ल्ड टॉप इकोनॉमीज़। तो वो कह रहे हैं कि जो टफ टाइम गुजर गया, पाकिस्तान जो है दुनिया की टॉप इकोनॉमीज़ में इंशाल्लाह जल्दी आ जाएगा। तो ये आर्मी चीफ कह रहे हैं आसिम मुनीर साहब। हम दुआ कर सकते हैं कि जी आ जाए और ऐसा ही हो जैसे हमारे आर्मी चीफ जो हैं वो कह रहे हैं। बहरहाल ये फैसला कर लिया गया है कि जी मुल्क भर में दुकानें और कारोबार मराकज़ जो हैं वो मगरिब के वक्त बंद करने का फ़ैसला कर लिया गया है और 1 अक्टूबर से ये फ़ैसला लागू हो जाएगा और फिर 15 फरवरी तक जो है ऐसे ही चलेगा। 1500 मेगावाट बिजली की बचत होगी।
تو اگلے 3 سے 4 مہینے کی صورتحال تو ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ اب جو 6 مہینے میں یا 1 سال میں ایشین ٹائیگر بنے گا وہ آپ لوگ بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں۔ برحال یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ جی یکم اکتوبر سے مارکیٹیں جو ہیں وہ 7 بجے بند کی جائیں گی اور اس سے 1500 میگا واٹ بجلی کی بچت کی جائے گی۔ تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایسا جو ملک ہوتا ہے وہ کتنی تیزی سے ترقی کرتا ہے۔ IMF نے کہا ہے جی، جو ان کی سربراہ ہے کرسٹینا جارجیو، وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان امیروں کو سبسڈی دینے کے لیے غریبوں پر ٹیکس لگا رہا ہے۔ یہ جی IMF کو بھی اب پتہ چل گیا کہ جی یہاں تو سسٹم ہی پٹھا چل رہا ہے، ہم امیروں پر ٹیکس لگانے اور غریبوں کو ریلیف دینے کا مطالبہ کر رہے ہیں لیکن یہاں کام ہی الٹا چل رہا ہے۔ بر انہوں نے 15 ارب روپے کا جو ریلیف ہے اس کی منظوری دے دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی آپ یہ ریلیف دے سکتے ہیں 200 یونٹ تک کے صارفین کے لیے 3 سے 4 روپے پر یونٹ جو ہے ریلیف کی منظوری دی گئی ہے، اور یہ 15 ارب اب ہماری جو باقی کھاتوں سے جو ہے پورا کر کے ہماری گورنمنٹ جو ہے ان کو دے گی۔ انہیں اپنا پیسہ چاہیے، وہ کسی بھی صورت میں لیں لیکن انہیں اپنا پیسہ جو ہے وہ چاہیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں، آج بڑا زبردست ایک جو ہے روایت ڈالی گئی ہے۔ دارالحکومت کے DCO عرفان نواز میمن اور 3 دیگر افسران پر PTI کے شہریار افریدی اور شاندانہ گلزار کی مینٹیننس آف پبلک آرڈر MPO کے تحت طویل حراست سے متعلق کیس میں توہین عدالت کی فرد جرم عائد کر دی گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ یہ جو MPO کے تحت بار بار آپ پکڑ لیتے ہیں، ہم جو ہے بندے کو ریلیز کر رہے ہیں کہ انہیں کسی اور کیس میں نہیں پکڑنا، یہ بندہ ضمانت پر ہے، یہ کہیں نہیں بھاگا جا رہا، یہ اسلام آباد میں ہی رہے گا، عدالتوں میں ان کے کیسز چل رہے ہیں، وہ بندہ حاضر ہے، ان کے ECL میں وہ انہوں نے ضمانت دی ہے کہ ہم کہیں بھی جو ہے نہیں بھاگ کر جائیں گے، تو پھر آپ MPO کے تحت کیسے گرفتار کر سکتے ہیں؟ بعض اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر تھا لیکن پھر توہین عدالت کی گئی۔ تو آج باقاعدہ DCO عرفان نواز میمن صاحب، ایک SHO صاحب ہیں اور دیگر 3 افسران جو ہیں ان کو ملا کر ان کے اوپر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ جسٹس بابر ستار صاحب جو تھے انہوں نے کہا، DCO صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ بھی ذرا جیل جائیں تاکہ آپ کو بھی پتہ چلے کہ جیل جا کر لوگ کیسی حالت میں رہتے ہیں، آپ کو بھی اندازہ ہوگا، اور 6 ماہ کی سزا جو ہے وہ سنا دی گئی ہے۔ انہوں نے جو ہے صحت جرم سے انکار کیا، انہوں نے کہا کہ جی ہم معافی مانگتے ہیں، لیکن جیسا ہم نے کہا نہیں، یہ توہین عدالت کا کیس ہے، آپ کو بار بار ہی کہا گیا کہ جی MPO کے تحت دوبارہ گرفتاری نہیں ہوگی، لیکن آپ لوگوں نے عدالت کے آرڈر کو ہوا میں اڑا دیا، تو اب تو فرد جرم عائد ہوگی۔ بہرحال انہوں نے 6 ماہ کی سزا سنا دی ہے۔ تو اگر ایسے کیسز جو ہیں وہ چل پڑیں اور اسی طرح توہین عدالت اور آئین کی توہین کے اوپر سزا ہونے لگ جائے، تو تمام جو افسر شاہی ہے نا جی، یہ مہینوں کے اندر جو ہے بالکل اپنی لائن کے اوپر آ جائے گی اگر آئین اور قانون نافذ ہو جائے۔ آئین اور قانون کے نافذ ہونے کے اوپر اب ہمارے جو وکلا بارز ہیں انہوں نے بھی تحریک چلانے کا اعلان کر دیا، وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن مریم اورنگزیب صاحبہ کی جو منسٹری ہے اس نے صرف 16 مہینے میں 1000 کروڑ روپے کے میڈیا میں جو ہیں وہ تقسیم کیے، 1000 کروڑ روپے، اور یہ صرف اشتہارات دیے ہیں، یعنی کہ 10 ارب روپے کے اشتہارات دیے ہیں، جبکہ ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ ہو رہا تھا۔ یہ ویڈیو آپ کی سکرین کے اوپر چل رہی ہے، یہ رات ایئر وے نیوز کے اوپر چلائی گئی ہے کہ جی یہ اشتہارات جو ہیں وہ دیے گئے ہیں، 16 مہینے میں صرف 10 ارب روپے کے اشتہارات دیے گئے ہیں، اور باقی جو اپنے MNAs کو پیسہ بانٹا ہے تقریباً 250 ارب روپے، 250 سے 300 ارب روپے جو ہے وہ پر MNA 1 ارب روپے جو ہے بانٹا ہے۔ اس طرح کی بے بہا داستانیں ہیں پچھلے 16 ماہ کی، اور پھر کہا جاتا ہے کہ جی ہم کرپشن ختم کریں گے، ہم جو ہے پورے ملک میں احتساب ہوگا۔ اگر احتساب ہونا ہوتا اور کرپشن ختم ہونی ہوتی تو پچھلے 16 ماہ میں جس طرح اندھی مچائی گئی ہے یہ نہ مچائی جاتی۔ اب تو صرف جو ہے گونگلوں کے اوپر سے مٹی جھاڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، باقی یہ احتساب، کرپشن ختم ہوگی، لوگوں کو پکڑ کر جو ہے وہ اندر ڈالا جائے گا، یہ صرف آپ کو اور ہم کو بیوقوف بنانے کی کوشش ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ وکلا تحریک کا آغاز ہو چکا ہے جی، 9 سپتمبر کو پورے پاکستان میں تمام عدالتیں اور شٹر ڈاؤن ہڑتال کی کال دے دی گئی ہے۔ صدر لاہور ہائی کورٹ بار رابعہ باجوہ کہتی ہیں، میں باغی ہوں، میرے ہاتھ میں حق کا جھنڈا ہے، میرے سر پر موت کا پھندا ہے۔ اسی کے ساتھ جو ہے بلوچستان میں بھی اسی طرح کے جو ہے ہائی کورٹ بارز میں نعرے لگائے گئے ہیں۔ پاکستان میں آئین کیا ہے جو بعد اسٹیبلشمنٹ کہے وہ آئین ہے، اس آئین میں نہ پاکستان محفوظ ہے نہ یہاں رہنے والی بیٹیوں کی عزت محفوظ ہے۔ یہ جو ہے پاکستان میں پورے میں جس ٹائم نعرے لگ رہے ہیں، اور انصاف کی صورتحال کیا ہوگی جی؟ پاکستان میں انصاف مانگا یا دیا نہیں جاتا، انصاف صرف کیا جاتا ہے، اور ہماری عدالتوں میں انصاف نہیں فیصلہ ہوتا ہے، جسٹس نہیں ججمنٹ ہوتا ہے۔ گناہ جتنا بھی سنگین ہو سزا اتنی ہی سنگین ہونی چاہیے، گناہ گار جتنا بے رحم ہو انصاف بھی اتنا ہی بے رحم ہونا چاہیے۔ قانون کی کسی بھی کتاب میں رحم کی گنجائش نہیں ہے، قانون صرف قانون ہے،
یا تو توڑا جائے گا یا پالا جائے گا، لیکن ہر صورت میں وہ مانا جائے گا۔ تو یہ ہے جی حساب کتاب قانون کے حوالے سے۔ لیکن پاکستان میں آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح فیصلے آتے ہیں، انصاف تو نہیں دیا جاتا ہے۔ ہاں کہیں کہیں جو ہے وہ کبھی کبھی جو ہے سامنے آ جاتا ہے کہ انصاف ہو رہا ہے، باقی صورتحال بہت گمبھیر ہے، اور الیکشنز جو ہیں وہ 90 دن کے اندر ہونے چاہیے۔ آئین زور زور کی چیخیں مار رہا ہے، اور مجھے بھی دیکھ لو، مجھے بچا لو۔ اب دیکھتے ہیں کہ وکلا بارز اور وکلا تحریک جو شروع ہوئی ہے، یہ آئین کو بچا سکتی ہے یا نہیں بچا سکتی ہے، کیونکہ ہمارے جو جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں، جو کہ چیف صاحب جو بھی ریٹائر ہونے جا رہے ہیں اگلے ہفتے، انہوں نے ایک فیصلہ دیا تھا کہ 14 مئی کو الیکشن ہونے چاہیے، اور آج آپ کے سامنے ہے کہ 2-3 ماہ اوپر ہو چکے ہیں۔ وہ فیصلہ کہاں گیا، آئین کی کہاں گئی پاسداری، اور کس نے، پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کا فیصلہ ہی نہیں مانا گیا، تو پیچھے باقی عدالتیں کیا رہ جاتی ہیں؟ اب وکلا کے اوپر ہے، دیکھتے ہیں کہ وہ بچا پاتے ہیں پاکستان کے آئین کو یا نہیں بچا پاتے ہیں، لیکن جیت ہمیشہ حق کی ہوگی اور وہ ہو کے رہے گی۔ اللہ پاکستان کا امین ناصر، تک کے لیے اپنا کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔